बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हाज़िर खिदमत है आपका मेज़बान अब्दुल कुद्दूस रावलपिंडी इस्लामाबाद की ताज़ा तरीन अपडेट्स के साथ। जनरल फैज़ हमीद के साथ 52 मज़ीद लोग भी गिरफ़्तार हुए हैं, या उनकी तादाद 53 है। और वो 53वीं शख्सियत जो बड़ी गैर सियासी शख्सियत है, वो फैज़ हमीद और इमरान खान के ख़िलाफ़ वादा माफ़ गवाह बनेगी या नहीं, इस हवाले से नाज़रीन हमारा मीडिया चस्के ले लेकर कहानियाँ बयान कर रहा है। और कहा जा रहा है कि 9 मई के हवाले से इंतहाई खौफनाक नए हक़ाइक़ सामने आने वाले हैं, और एक बहुत ही बड़े पैमाने पर नया पकड़ धकड़ ऑपरेशन शुरू होने जा रहा है। सादा अल्फाज में आप ये कह लें कि पाकिस्तान अब पहले मरहले में मिस्र बनने जा रहा है। जैसा कि हमने अपनी कल वाली वीडियो में आपको 3 ऑप्शंस की निशानदही की थी सॉरी। लेकिन आज हम आपके लिए उससे भी बड़ी खबर नाज़रीन लेकर आए हैं, और तज्जिया है उसमें एक्सक्लूसिव रिसर्च बेस्ड, कि हमारे जो मेन स्ट्रीम मीडिया है और सोशल मीडिया है उस पर जो जारी जंग है, उसमें ही कहा जा रहा है कि जनाब ये जो फैज़ हमीद हैं वो शैतान हैं। अक्सरियत का ये अब दावा है, और जो उन्हें शैतान साबित करना चाहती है अक्सरियत यूट्यूबर्स की और एंकर पर्सन्स की, और जो अक़लियत है वो उन्हें फ़रिश्ता साबित करने चाह रही है। लेकिन हमारा जो ये दोनों मौज़ूआत से कोई ताल्लुक़ नहीं है। हम आपको ये बताएंगे कि फैज़ हमीद और उनके साथ मुबैना तौर पर गिरफ़्तार 52 या 53 लोगों की गिरफ़्तारी और फ़ौजी अदालतों में उनके ख़िलाफ़ केसेस की समाअत से पाकिस्तान में जो तबकाती जंग जारी है, क्या वो ख़त्म हो जाएगी या नहीं, उस पर कितना डेंट पड़ेगा। नाज़रीन, बांग्लादेश में भी 16 साल के दौरान ये सब कुछ हुआ। क़यादत भी पकड़ी गई, कारकुन भी पकड़े गए, खालदा ज़िया भी कई साल उस वक़्त तक ज़ेर हिरासत थी, गिरफ़्तार थी। जमात इस्लामी के लीडर भी ज़ेर ज़मीन थे या गिरफ़्तार थे, कईयों को फांसियाँ लगा दी गई थीं। लेकिन वक़्त का पहिया रोका नहीं जा सका। मिस्र में भी इस वक़्त यही कुछ हो रहा है पिछले कई सालों से, लेकिन वक़्त का पहिया वहाँ भी नहीं रुक रहा। जो तबकाती जंगें होती हैं नाज़रीन, या आलमी स्ट्रेटजिक ग्रुप्स के दरमियान जो प्रॉक्सी वार चल रही होती हैं, वो शख्सियात की गिरफ़्तारी, फांसी या कत्ल से ख़त्म नहीं हो जाती। वो एक तवील मुद्दत तक चलती रहती हैं। क़यादत के मंजर से हट जाने पर या कुछ अरसे के लिए दब जाती हैं, या पहले से भी तेज़ हो जाती हैं। इस्माइल हानिया के कत्ल से हमास की जंग ख़त्म नहीं हो गई। जुल्फ़कार अली भुट्टो और बेनज़ीर भुट्टो के अचानक इस दुनिया से चले जाने की वजह से पीपल्स पार्टी ख़त्म नहीं हो गई। नाज़रीन, बांग्लादेश के अवाम ने जो आज़ादी हासिल की है, और हसीना वाजद और भारत की आमरीत से इस हवाले से एक और बड़ी खबर आप सुन लें कि जब मुल्कों में अवाम की मर्ज़ी से तब्दीलियाँ आती हैं तो उसके समरात भी सामने आने लग जाते हैं। बांग्लादेश की हुकूमत ने ईरान से तेल खरीदने का फ़ैसला कर लिया है। बड़ी खबर है, इस वक्त आलमी मीडिया पर छाई हुई है। और एक और इस्लामी मुल्क ओमान ने भी ईरान से तेल खरीदने का फ़ैसला कर लिया है। और हम जो दुनिया की सबसे बड़ी इस्लामी एटमी ताकत है, हमारे हमसाये में है ईरान। हम स्मगलिंग तो कर सकते हैं, लेकिन बाज़ाब्ता तेल ईरान से नहीं खरीद सकते। हमारी जो पाइपलाइन है उसका हमने मुआहदा भी कर लिया है, गैस पाइपलाइन का, लेकिन वो भी तामीर नहीं कर सकते। और बांग्लादेश जो मुआशी और अस्करी हवाले से कोई इतनी बड़ी ताकत नहीं है, लेकिन अवाम जब वहाँ पर बरसरे इक़्तिदार आए हैं, अवाम की मर्ज़ी से एक तब्दीली आई है, तो पहला काम उन्होंने ये किया है कि ईरान से उन्होंने तेल ख़रीदने का फ़ैसला कर लिया है। इसका फ़ायदा नाज़रीन क्या होगा? सस्ता तेल मिलने से बांग्लादेश और ओमान में महंगाई कम होगी, और उनकी हुकूमत को भी फ़ायदा होगा और आवाम को भी फ़ायदा होगा। दूसरी तरफ ईरान को 2 नए ख़रीदार मिल गए हैं। ईरान की मईशत में भी बेहतरी आएगी, और उनकी जो तेल की एक्सपोर्ट है वो मज़ीद समझ लें कि बुलंदियों को छूना लगेगी। तो किस तरीके से आप देखते हैं कि दुनिया पर जो अमरीकी गलबा है वो कम पड़ रहा है या कमज़ोर हो रहा है आहिस्ता आहिस्ता। अब ओमान और बांग्लादेश का फैसला करना कि हम ईरान पर जो पाबंदियां लगाई गई हैं वो नहीं मानते और हम उससे तेल लेंगे, ये एक सिग्नल है हमारे लिए भी नाज़रीन, और उन तमाम ममालिक के लिए जो महंगाई के अजाब को भुगत रहे हैं
कि वो भी अपनी अपनी हुकूमतों को ये मजबूर करें, और पाकिस्तान की जो मौजूदा इस्टेब्लिशमेंट है और हुकूमत है नाज़रीन, अगर वो संजीदगी से इमरान खान को आने से रोकना चाहती है तो उसे अवाम के दिलों को फतह करना होगा। जिस तरह बांग्लादेश ने यह बड़ा फैसला किया है, पाकिस्तान को भी ईरान और रूस से सस्ता तेल और गैस लेकर अवाम को रिलीफ देना होगा। अगर आप पीटीआई को और इमरान खान को रोकना चाहते हैं तो असल रास्ता ये है, करप्शन के इल्ज़ाम में एक जर्नैल को पकड़कर या 9 मई साजिश में मजीद 52 या 53 लोगों को गिरफ्तार करने से 25 करोड़ अवाम की सेहत पर तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। 9 मई के बाद नाज़रीन जो बहुत बड़े पैमाने पर गिरफ्तारियां हुई, जितना खौफ फैला रहा, इसके बावजूद 8 फरवरी हो गया था, आपको याद होगा, और लोगों की भारी तादाद ने इमरान खान के हक में फैसला दे दिया था। अगर आप पाकिस्तान को बांग्लादेश जैसी बड़ी तब्दीली से बचाना चाहते हैं तो 9 मई साजिश और इस हवाले से पकड़ धकड़ जैसे ऑपरेशन एक आर्जी रुकावट तो साबित हो सकते हैं, मुस्तकिल तौर पर तब्दीली का रास्ता नहीं रोक सकते। आप फौज में डिसिप्लिन ज़रूर नाफिज करें कि ये हर इदारे में, ख़ास तौर पर आर्मी में डिसिप्लिन का होना नागुज़ीर है। ये बात भी दुरुस्त है कि रिटायर्ड होने के बाद किसी साबिक जर्नैल के लिए या किसी फौजी अफसर के लिए या फौजी जवान के लिए ये जायज़ नहीं कि वो फ़ौज के अंदर घुस बैठ करे। लेकिन इस एक वाक़े को बुनियाद बनाकर जो जनरल फैज़ हमीद की गिरफ्तारी का हुआ है, जो लोग ये दावे कर रहे हैं कि पीटीआई और इमरान खान इस गिरफ्तारी से ख़त्म हो जाएंगे, उन्हें अपने मामलात पर गौर करना चाहिए, क्योंकि उन्होंने ना तारीख़ का मुतालिया किया है और ना ही पॉलिटिकल साइंस पढ़ी है। इस हवाले से नाज़रीन हम एक अलग वीडियो भी बनाएंगे, लेकिन अब पहले बात करते हैं कि आईएसआई के जो साबिक सरबराह है जनरल फैज़ हमीद, क्या वो वाकई इतने बुरे हैं कि जिस कदर मीडिया उन्हें शैतान साबित करने चाहता है और इतना शोर मच गया है कि जनाब बहुत बड़ा कदम उठा लिया गया है और करप्शन के ख़िलाफ़ जनाब हुकूमत एक्शन में आ गई है। यानी वो हुकूमत जो जिसकी अपनी करप्शन की कहानियाँ फैज़ हमीद के मुकाबले में आसमानों से बातें कर रही हैं, वो भी अब करप्शन के ख़िलाफ़ कार्रवाई कर रही हैं, तो उनकी अजमत को सलाम पेश करने को दिल करता है उन यूट्यूबर्स और एंकर्स को जो इस एंगल को बढ़ा चढ़ा कर बयान कर रहे हैं। 7 साल पुराना केस है नाज़रीन। पाकिस्तान के इस साबिक टॉप स्पाई मास्टर का सबसे बड़ा जुर्म क्या है, आज ये एक्सक्लूसिव स्टोरी हम आपके लिए लेकर आए हैं। क्या इमरान खान इसके इस बड़े जुर्म में बराबर का शरीक है? क्या वाकई फैज़ हमीद ही पीटीआई हुकूमत चलाता रहा और पिछले 1 साल से तहरीक इंसाफ और इमरान खान की जो मज़ाहमती जद्दोजहद और हिकमत अमली है वो फैज़ हमीद का ही ब्रेन चाइल्ड है, जिसका बड़े बड़े एंकर्स और यूट्यूबर्स आजकल दावा कर रहे हैं। आज ये तमाम जो एंगल हैं वो इस वीडियो में हम आपके साथ शेयर करेंगे और ऐसे चौंका देने वाले हक़ाइक़ और सबूत आज इस वीडियो में आपके साथ शेयर करेंगे कि इससे आपके भी 14 तबक रोशन हो जाएंगे और आपको ये अंदाज़ा लगाने और मामले को समझने में आसानी होगी कि जनरल फैज़ हमीद को अब क्यों गिरफ्तार किया गया है। और इमरान खान ने भी ऐन इसी मौके पर बांग्लादेश की तरह स्ट्रीट मूवमेंट की धमकी क्यों दे दी है। इन दोनों वाक़यात की नाज़रीन टाइमिंग क्यों अहम बल्कि इंतहाई ख़तरनाक है, आज ये राज भी आपके साथ हम शेयर करेंगे। एक और अहम खबर यह है नाज़रीन कि आलमी सतह पर जारी जंग में 2 बहुत ही खौफनाक किस्म के वाक़यात पेश आए हैं, जिनकी वजह से रूस यूक्रेन जंग और मशरक़ वस्ता की जो प्रॉक्सी वार है उसमें बड़े पैमाने पर आतिशफ़शां फटने के इम्कानात पैदा हो गए हैं। इस दौरान जो आलमी धमाके होंगे और जो ज़लज़ला आएगा, इसके असरात पूरी दुनिया के साथ साथ खुद हमारे खित्ते और पाकिस्तान को भी हिला कर रख देंगे। ये क्या वाक़यात हैं? ये वाक़यात ये हैं कि दूसरी आलमी जंग के बाद पहली बार दुनिया की किसी मुल्क की फ़ौज ने रूसी सरजमीन पर हमला किया है और उसमें घुसकर 1000 मुरब्बा किलोमीटर पर कब्ज़ा कर लिया है। और ये काम नेटो के असले के ज़रिए और अमेरिका के असले के ज़रिए यूक्रेन की फ़ौज ने किया है, जिसके बाद रूस ने बहुत बड़े पैमाने पर जवाबी हमले और एक पूरी दुनिया में अमेरिका के ख़िलाफ़ एक जवाबी जंग की तैयारियां शुरू कर दी हैं। और ये कहा जा रहा है कि ईरान और रूस जो है वो मिलकर लबनान और फ़लस्तीनी अथॉरिटी के इलाकों यानी मगरबी किनारे की तरफ से एक नई प्रॉक्सी वार शुरू करने जा रहे हैं इसराइल के ख़िलाफ़। और इस हवाले से जो फ़लस्तीनी सदर हैं महमूद अब्बास, उन्होंने दौरा भी किया है मास्को का और प्यूटन से मुलाकात भी की है। और यूँ आप समझ लें कि यूक्रेन की जंग में भी एक नया उबाल आने लगा है और मशरक़ वस्ता की जंग में भी।
اور دوسری طرف ایران بھی مصمم ارادہ کیے ہوئے ہے اور ایران کو دور مار میزائل روس نے فراہم کیے ہیں جو 500 سے 700 کلومیٹر دور تک مار کر سکتے ہیں، اور اس کے بدلے میں ایران نے کوئی پیسہ نہیں دیا، بلکہ 100 سے 150 اور 170 کلومیٹر تک مار کرنے والے جو قریبی رینج کے میزائل ہیں وہ اس کے جواب میں روس کو فراہم کر دیے ہیں۔ روس یہ میزائل یوکرین جنگ میں استعمال کرے گا، اور ایران یہ جو میزائل ہیں اگر امریکہ نے اس پر حملہ کیا تو پھر وہ جو عراق میں اور دوسرے ممالک میں، شام میں اور خلیج میں جو امریکی بحری بیڑے ہیں، یہ میزائل جو روس نے دیے ہیں 500 سے 700 کلومیٹر کی رینج والے انتہائی جدید میزائل جنہیں روکنا خاصا مشکل ہوگا، وہ ایران کو فراہم کر دیے گئے ہیں۔ تو اس سے آپ اندازہ لگا لیں کہ خطے کی صورتحال کس طرف جا رہی ہے اور ہم کس چکر میں پڑے ہوئے ہیں۔ لیکن اس صورتحال سے فیض حمید کی گرفتاری کا بھی کچھ لنک ہو سکتا ہے، یہ اہم آج پوائنٹ آپ کے لیے ہم لے کر آئے ہیں اور کچھ ثبوت بھی آپ کی خدمت میں پیش کریں گے۔ بس یوں سمجھ لیں دنیا کا کہ خطے کے حالات، دنیا کے حالات اور پاکستان کے حالات تینوں میں ایک بہت بڑا ابال آنے والا ہے، اور اس کی وجہ اندازے کی غلطی ہوگی۔ جس طرح اسماعیل ہانیہ کو قتل کر کے اسرائیل نے اندازے کی غلطی کی ہے اور روسی سرزمین پر 1000 کلومیٹر علاقے پر قبضہ کر کے یوکرین نے اندازے کی غلطی کی ہے، تو اسی طرح پاکستان میں بھی اندازے کی غلطی ہونے جا رہی ہے یا ہو چکی ہے، اور ایک نیا 9 مئی آپریشن لانچ کر دیا گیا ہے۔ ناظرین، جو دنیا میں بڑی جنگیں چھڑنے کی وجہ ہے یا ملکوں کے اندر جو سیاسی محاذ آئی ہے وہ ایک جنگی صورتحال میں بدل جاتی ہے، اس کی وجہ بھی یہی اندازے کی غلطی ہوتی ہے۔ تو آپ کو یہ ہم ریسرچ بیسڈ ویڈیو اسی لیے بناتے ہیں کہ ہم روایتی جو ہے وہ افواہ سازی نہ کریں اور جو حقیقی صورتحال ہے دنیا میں وہ ڈسکس کریں اپنے ناظرین کے ساتھ۔ تو ناظرین، یہ بہت اہم ویڈیو ہے، اگر آپ کو پسند آئے تو آپ نے اسے شیئر کرنا ہے اور کمنٹس بھی کرنے ہیں تاکہ ہمارا یہ پیغام زیادہ سے زیادہ دوستوں تک پہنچے اور ہم جو منطقی انداز میں ہر ایشو کو سمجھنے اور سوچنے کے قابل ہو جائیں۔ ویڈیو کی تفصیل میں جانے سے پہلے ناظرین، ہم نئے آنے والے دوستوں سے گزارش کریں گے کہ وہ اپنے اس چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن ضرور دبا دیں تاکہ ہماری جو نئی آنے والی ویڈیوز ہیں وہ آپ کو بر وقت ملتی رہیں۔ اب بات شروع کرتے ہیں ناظرین، جو جنرل فیض حمید کا سب سے بڑا جرم ہے وہ کیا ہے؟ آج اس سے بات کا آغاز کرتے ہیں۔ بہت ہی اہم پوائنٹ ہے ناظرین کہ جو بڑا جرم ان سے اپنے فوجی کیریئر کے دوران سرزد ہوا، وہ جرم ناظرین یہ ہے کہ افغانستان سے امریکی فوج کے انخلاء کے دوران پاکستان اور ISI کا کردار۔ آپ کو ناظرین یاد ہوگا کہ ان دنوں پاکستان پر PTI کی حکومت تھی اور وزیر اعظم عمران خان تھے، اس لیے عمران خان کے بارے میں امریکہ کو اسی وقت سے شک پڑ گیا تھا کہ اس نے امریکہ کے عالمی غلبے کے خلاف پرپرزے نکالنے شروع کر دیے ہیں۔ ایبسولیوٹلی ناٹ، وہ صرف ایک جملہ نہیں تھا ناظرین، اس کے پیچھے ایک پوری کہانی تھی جو اب ہم آپ کے ساتھ شیئر کرنے جا رہے ہیں۔ بعد میں ناظرین جب کپتان بیجنگ اور ماسکو گیا تو امریکہ کو پکا یقین ہو گیا اور پھر سائفر والا واقعہ پیش آ گیا اور خان کی حکومت ختم کر دی گئی۔ ایک اور بات بھی ناظرین آپ کو یاد ہوگی کہ آرمی چیف جنرل باجوہ ان دنوں فیض حمید کو ISI چیف کی حیثیت سے بدلنا چاہتے تھے اور عمران خان مزاحمت کر رہے تھے، اور ان کا موقف تھا کہ دوحہ مذاکرات اور امریکی فوج کا انخلاء ان پروسیس ہے اور اس میں پاکستان کا جو کہ اہم کردار ہے، اس لیے جنرل فیض حمید کو ابھی ISI چیف رہنے دیا جائے۔ ناظرین، یہ اب ہمارے پاس ایک اس حوالے سے بڑی اہم 2 خبریں ہیں۔ یہ دونوں خبریں جب ہم آپ کے ساتھ ابھی شیئر کریں گے تو پھر آپ کا پوائنٹ آف ویو بھی بدل جائے گا اور آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ پس منظر میں کیا کچھ ہو رہا ہوتا ہے جو بظاہر نظر نہیں آتا۔ ہمارے سامنے ناظرین یہ ایک BBC اردو کی ایک رپورٹ ہے، تاریخ ہے اس کی 31 اگست 2021 اور سرخی ہے افغانستان سے امریکی انخلاء مکمل، آخری امریکی فوجی بھی کابل ایئرپورٹ سے روانہ۔ تاریخ آپ نے غور کرنی ہے کہ ہے 31 اگست 2021۔ اب ایک دوسری خبر سن لیں، یہ ہے روزنامہ جنگ کی خبر اور تاریخ ہے 11 ستمبر 2021، یعنی 9/11 کی تاریخ ہے۔ اس حوالے سے بھی یہ بات اہم ہے اور اس 31 اگست سے صرف 11 دن بعد کا یہ واقعہ ہے، یعنی افغانستان سے امریکی فوج کے آخری فوج کے انخلاء کے صرف 11 دن بعد یہ واقعہ پیش آتا ہے۔ یہ کیا ہے؟ سرخی سن لیں، DG ISI کی سربراہی میں 7 ملکوں کے انٹیلیجنس سربراہوں کا اجلاس، افغانستان کی صورتحال پر غور کیا گیا،
اسلام آباد میں منعقد ہونے والے اس اجلاس میں جن ممالک کے انٹیلیجنس چیفز نے شرکت کی، اب ان ممالک کا نام سن لیں۔ پہلا نام ہے ناظرین چین، دوسرا نام ہے روس، تیسرا نام ہے ایران، چوتھا نام ہے قازقستان، پانچواں نام ہے تاجکستان، چھٹا ہے ترکمانستان اور ساتواں ہے ازبکستان۔ خبر کے مطابق اجلاس میں ان 7 ممالک کے انٹیلیجنس چیفز شریک ہوئے اور اس اجلاس کے میزبان DGISI لیفٹیننٹ جنرل فیض حمید تھے۔ اجلاس میں افغانستان کی صورتحال، امن و استحکام اور خطے کی سیکیورٹی صورتحال پر غور کیا گیا۔ ناظرین، اب آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ افغانستان میں امریکہ کی شکست کے بعد صرف 11 دن بعد، اور پھر تاریخ بھی 9/11 والی ہے، چین، روس اور افغانستان کے انٹیلیجنس چیف سمیت خطے کے 7 ممالک کے خفیہ اداروں کے سربراہوں کا ISI کی میزبانی میں اجلاس ہوتا ہے، اور اس کی جو میزبانی ہے وہ فیض حمید کرتے ہیں۔ یہ امریکہ کے زخموں پر نمک چھڑکنے والی بات نہیں تھی تو کیا تھا؟ اور صرف پھر یہی نہیں ہوا، اس اجلاس کی خبریں میڈیا کو جاری کر کے امریکہ کے زخموں پر نمک کے ساتھ ساتھ پھر مرچیں بھی چھڑکی گئی ناظرین، اور نہ صرف اخبارات بلکہ نیوز چینلز نے بھی بطور بریکنگ نیوز اس خبر کو شائع کیا۔ تو ناظرین، اس سے آپ اندازہ لگا لیں کہ معاملات کس طرف جا رہے تھے کہ پھر باجوہ ایکٹیو ہو گئے اور ساری کھیل جو ہے وہ خراب کر دی گئی۔ لیکن امریکہ اس بات کو نہیں بھولا۔ جیو نیوز کی یہ رپورٹ ابھی آپ نے دیکھی ناظرین، بلا شبہ یہ فیض حمید کا ذاتی اقدام نہیں ہوگا بلکہ حکومت پاکستان اور ڈیپ اسٹیبلشمنٹ اور پاک فوج کی اجتماعی پالیسی ہوگی۔ لیکن بعد میں باجوہ نے جس طرح عمران خان کے ماسکو کے دورے کو ان کی ذاتی مہم جوئی قرار دے کر امریکہ کو ان پر آگ بگولا کیا، یہ بھی ممکن ہے باجوہ نے 7 ملکوں کے انٹیلیجنس چیفز کی اسلام آباد میں میزبانی کو بھی فیض حمید کی ذاتی مہم جوئی قرار دے دیا ہو اور امریکہ کو اپنی صفائی دے دی ہو، کیونکہ آپ دیکھیں کہ ان تمام 7 ممالک میں امریکی بلاک سے تعلق رکھنے والا ایک ملک بھی شامل نہیں ہے۔ خاص طور پر یہ دلیل بھی پھر دی ہو کہ میں تو جناب دیکھیں اس کو فیض حمید کو بدلنا چاہتا تھا لیکن عمران خان راستے کی رکاوٹ بن گیا۔ تو ناظرین، فیض حمید کے خلاف جو چارج شیٹ اب جاری ہوئی ہے، اس کے دوسرے پیرے میں جو اصل میں پہلا پیرا ہونا چاہیے تھا، یہ کہا گیا ہے کہ انہوں نے ریٹائرمنٹ کے بعد بھی اپنی سرگرمیاں جاری رکھیں اور ریٹائرمنٹ کے بعد اپنے عسکری ماضی سے 100% نیوٹرل ہونے کی ذمہ داری نہیں نبھائی۔ اس بیان میں یہ وضاحت نہیں کی گئی ناظرین کہ ریٹائرمنٹ کے بعد ان کی مشکوک سرگرمیاں جو قابل اعتراض ایکٹیویٹی تھی وہ ملک کے اندرونی معاملات یا سیاسی چپلش کے حوالے سے تھی، یا خطے میں بطور ISI چیف انہوں نے جو کردار ادا کیا تھا ریٹائرمنٹ کے بعد بھی وہ اس حوالے سے مسلسل سرگرم تھے۔ اگر اس پہلو کا ناظرین ہم شہباز حکومت کے ساتھ چین، روس اور سعودی عرب کے عدم تعاون کے رویے کے ساتھ جوڑ کر پڑھیں تو پھر مختلف خدشات کو ہوا ملتی ہے۔ عمران خان نے بنگلہ دیش طرز پر پاکستان میں اسٹریٹ موومنٹ کی جو دھمکی دی ہے وہ بھی ناظرین اسی روز سامنے آئی جس روز جنرل فیض حمید کی گرفتاری عمل میں آئی۔ اس حوالے سے بھی یہ کہا جا رہا ہے کہ شاید یہ بھی اسٹیبلشمنٹ کے لیے سگنل ہے کہ اس واقعے کے باعث PTI اپنے موقف سے پسپائی اختیار نہیں کرے گی بلکہ مزید جارحانہ انداز اختیار کر لے گی۔ PTI سے تعلق رکھنے والے اسٹوڈنٹس نے بھی ناظرین 31 اگست کو ایک ڈیڈ لائن دے دی ہے، 31 اگست کی ایک ڈیڈ لائن دے دی ہے کہ ایک ملک گیر مہم بھی انہوں نے اس حوالے سے شروع کر رکھی ہے، اور سوشل میڈیا پر اس حوالے سے ویڈیوز بھی اپلوڈ کی جا رہی ہیں، شاید آپ نے دیکھی ہوں، جن میں یہ کہا جا رہا ہے کہ اگر اس ڈیڈ لائن تک عمران خان کو رہا نہ کیا گیا تو اسٹوڈنٹس پاور سڑکوں پر نکل آئے گی اور ملک بھر سے طلبہ و طالبات کے قافلے اسلام آباد آ کر اڈیالہ جیل کے سامنے دھرنا دے دیں گے۔ ناظرین، یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ فوجی عدالت میں فیض حمید کا ٹرائل 3 سے 4 ماہ میں مکمل ہو جائے گا۔ 26 اکتوبر کو چیف جسٹس کی ریٹائرمنٹ کی تاریخ بھی آ رہی ہے۔ اگر اس سے پہلے ہی ملک میں اسٹوڈنٹس نے اسٹریٹ موومنٹ شروع کر دی تو صورتحال ناظرین گمبھیر بھی ہو سکتی ہے۔ اور آخری بات جو یہ پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے کہ جناب PTI کی حکومت بھی فیض حمید چلا رہا تھا
اور موجودہ مزاحمتی تحریک جو پچھلے سال 1.5 سال سے پی ٹی آئی چلا رہی ہے، اس کے پیچھے بھی فیض جو پی ٹی آئی چلا رہی ہے اس کے پیچھے بھی فیض حمید کا برین چائلڈ ہے۔ یہ ساری ایکٹیویٹی اور سارا منصوبہ عمران خان تو بس ایسے ہی ہے، سمجھ لیں کہ کٹھ پتلی ہے۔ تو ناظرین یہ بھی نون لیگ کی اور اس کے جو یوٹیوبرز ہیں ان کی ایک پروپیگنڈا مہم کا حصہ ہے کہ جس کا مطلب عمران خان کا قد چھوٹا کرنا ہے۔ انہوں نے فیض حمید کا قد بڑھانے سے ان کو کوئی دلچسپی نہیں ہے، انہیں اصل یہ دلچسپی ہے کہ عمران خان کا اس طریقے سے قد چھوٹا کیا جائے کہ وہ تو اتنا عقل مند نہیں ہے کہ اتنی لمبی مزاحمت کر سکے۔ اس کے سارے کے پیچھے فیض حمید کا ذہن تھا۔ اب چونکہ فیض حمید کو پکڑ لیا گیا ہے اس لیے یہ ساری کہانی ختم ہو جائے گی۔ تو یہ سارا ایسے ہی ایک چائے کی پیالی میں طوفان اٹھایا جا رہا ہے۔ فیض حمید کی گرفتاری سے پی ٹی آئی کی جو بہت بڑی تحریک ہے اس کو بہت زیادہ متاثر ہونے کا کوئی چانس نہیں ہے، اور آپ دیکھیں گے کہ معاملات پہلے سے بھی زیادہ تیزی کے ساتھ آگے بڑھیں گے۔ اب ہم آپ کے لیے ایسی ویڈیوز ریسرچ بیسڈ مزید بھی لاتے رہیں گے کہ کیا ہو رہا ہے اور کیا ہونے جا رہا ہے۔ اس کا جو لنک ہے عالمی کشیدگی سے وہ بھی ہم آپ کو بتاتے رہیں گے کہ پاکستان میں جس طرح بنگلہ دیش میں تبدیلی آئی اور فوراً انہوں نے پہلا فیصلہ کیا کہ ہم ایران سے تیل لیں گے اپنی یعنی معاشی بحالی کے لیے، انہوں نے امریکی جو ڈکٹیشن ہے اسے ماننے سے انکار کر دیا۔ اور یہ بات ہم آپ کو پہلے سے کہہ رہے ہیں کہ جس دن عمران خان آئے گا پاکستان بھی ایران سے تیل اور گیس بھی لے گا، روس سے بھی لے گا، باقی جو خطے کے ممالک ہیں خاص طور پر سعودی عرب اور چین سے جو سرد مہری ہے وہ بھی انشاءاللہ ختم ہو جائے گی۔ آپ نے بہرحال مایوس نہیں ہونا، جس طرح عمران خان کہتا تھا کہ آپ نے گھبرانا نہیں ہے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔